نعيم المجمر عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. وفي لفظ لمسلم رأيت أبا هريرة يتوضأ فغسل وجهه ويديه حتى كاد يبلغ المنكبين، ثم غسل رجليه حتى رفع إلى الساقين، ثم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من أثر الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. وفي لفظ لمسلم سمعت خليلي صلى الله عليه وسلم يقول تبلغ الحلية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء. جزاك الله. راوی ہیں نعیم المجمر، یہ تابعی تھے، نعیم المجمر تابعی تھے، اور یہ شاگرد تھے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے. یہ مجمر ان کو کیوں کہتے ہیں؟ ان کا لقب ہے مجمر، لقب ہے ان کا. یہ ان کے والد، نعیم کے والد جن کا نام عبداللہ تھا، ابو عبداللہ کنیت تھی، اور یہ مدینہ کے علماء میں سے تھے. مجمر ان کا لقب اس لیے تھا، ان کا اور ان کے والد کے دونوں مجمر تھے، کہ یہ مسجد نبوی میں خوشبو لگایا کرتے تھے. ان کو شرف حاصل تھا کہ مسجد نبوی میں یہ خوشبو بخور کا استعمال کرتے تھے، تو ان کو مجمر کا لقب لوگوں نے دیا. تو جو مسجد کی خدمت کرتا ہے اس کی صفائی اور اس میں خوشبو کا اہتمام تاکہ نمازیوں کو راحت ہو، بدبو فرشتوں کو پسند نہیں ہے، ان کو راحت ہو، تو یہ بات ان کے لیے باعث اجر ہے. تو نعیم المجمر چونکہ خوشبو مسجد میں لگایا کرتے تھے، یہ اور ان کے والد، اس لیے ان کا یہ لقب پڑ گیا. ابو ہریرہ کے شاگرد رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان امتی یدعون یوم القیامہ غرا محجلین من آثار الوضو. یہ بھی وضو کا شرف ہے، وضو کی برکات میں سے ایک برکت. کوئی چیز اس کا مقابلہ کر سکتی؟ میری امت قیامت کے دن پکاری جائے گی، ان امتی، بے شک میری امت، یدعون یوم القیامہ، پکاری جائے گی قیامت کے دن غرم محجلین، اس حال میں کہ ان کے دو اوصاف ہوں گے، ایک غر اور ایک محجلین. غر غین را، اغر کی جمع ہے، اور غر کہتے ہیں روشن پیشانی والا، روشن پیشانی والا، روشن چہرے والا. یہ میری امت قیامت کے دن پکاری جائے گی اس طرح کہ ان کے چہرے اور پیشانیاں روشن ہوں گی، ان سے نور برس رہا ہوگا. اور محجلین، محجل کہتے ہیں اس گھوڑے کو جس کے قوائم، جس کے دونوں ہاتھ اور دونوں ٹانگیں سفید ہو، دھڑ اس کا کالا ہو، پیشانی اگر سفید ہو تو وہ غر کہلاتا ہے، اور ٹانگیں سفید ہو تو وہ محجل کہلاتا ہے. تو میری امت قیامت کے دن پکاری جائے گی، غر بھی ہوگی محجل بھی ہوگی، چہرہ بھی چمک رہا ہوگا، ہاتھ بھی چمک رہے ہوں گے، اور پاؤں بھی چمک رہے ہوں گے میری امت کے. یہ اس امت کا اعزاز ہے، یہ اس امت کا شرف ہے. وضو نام ہی چمک ہے، وضو کا ماخذ وضاءت ہے، وضاء، اور وضاء بولتے ہیں روشنی کو، چہرے کو. جو عورت سفید رنگ کی گوری چٹی ہو اس کو کہتے ہیں امراۃ وضیعت، خوبصورت اور سفید چہرے والی عورت، اور وضو اسی سے ماخوذ ہے، وضو اسی سے ماخوذ ہے. تو یہ وضو کا یہ نام وضو کیوں رکھا گیا؟ قیامت کے دن یہ وضو کرنے والوں کی چمک دمک کا باعث ہو، اور اللہ تعالیٰ جب میری امت کو بلائے گا، میری امت آئے گی، تو تمام امتوں کے مابین انہیں یہ شرف حاصل ہوگا کہ ان کے ہاتھ اور پاؤں اور چہرہ چمک رہے ہوں گے وضو کی بنا پر. یہ میدان محشر میں ان کی پہچان ہوگی کہ یہ نمازی آ رہے ہیں. ظاہر ہے وضو کرتے تھے، نماز بھی پڑھتے تھے، تو یہ نمازی اور وضو کرنے والوں کی پہچان ہوگی. تو جو قیامت کے دن جو عمل شرف کا باعث ہے وہ قیامت کے دن پہچانا جائے گا. یاتی شہید و یوم القیامہ وغداج و تشجب و دمن، شہید قیامت کے دن آئے گا اور اس کی شاہرگ کٹی ہوگی اور اس سے خون ابل رہا ہوگا. میدان محشر میں لوگ دیکھیں گے یہ شہید آ رہے، اللون لون الدم ریح ریح المسک، رنگ تو خون کا ہوگا مگر خوشبو جنت کی کستوری کی ہوگی.
خوشبو کے بھپکے پھیلے ہوں گے, لوگ دور سے سونگیں گے اور محسوس کریں گے شہید آ رہے. تو یہ مسئلے کی عظمت ہے, یہ بھی عظمت ہے. وضو کرنے والے قیامت کی دن آئیں گے اور ان کے چہرے اور اعضائے وضو چمک رہے ہیں. فمن استطاع منکم ان یطیل غرۃ فلیفعل, اگر کسی کو یہ طاقت اور شوق ہو کہ میری چمک بڑھ جائے تو بڑھا لے. فلیفعل, اپنی چمک اگر بڑھانا چاہتا ہے تو بڑھا لے اور پھیلا لے. یہ قول ابو ہریرہ کا, یہ مرفوع حدیث نہیں, حدیث یہاں ختم ہو گئی کہ میری امت قیامت کے دن وضو کے نشانات کی وجہ سے ان کے چہرے چمک رہے ہوں گے, ہاتھ پاؤں چمک رہے ہوں گے. یہاں تک حدیث ہے. آگے فمن استطاع منکم ان یطیل غرۃ فلیفعل, یہ ابو ہریرہ کا قول ہے, اگر کسی کو شوق ہو کہ میری چمک بڑھ جائے اور پھیل جائے تو ایسا وہ کر سکتا ہے. کیونکہ ابو ہریرہ خود کیا کرتے تھے, آگے وہ الفاظ ہیں. وفی لفظ لمسلم رہے تو ابا ہریرہ, مسلم میں الفاظ ہیں وہی نعیم المجمر فرماتے ہیں کہ میں نے ابو ہریرہ کو دیکھا, یہ توضع وضو کر رہے تھے, فغسل وجہہ بیدیہ, اپنے چہرے کو دھویا اور اپنے ہاتھوں کو دھویا, حتی کاد یبلغ منکبین, حتیٰ کہ قریب تھا ان کے ہاتھ دھوتے دھوتے کندھے تک پہنچ. وضو تو کون ہی تک ہے, مگر میں نے ابو ہریرہ کو دیکھا کہ وہ دھوتے دھوتے ہاتھوں کو کندھوں تک لے گئے اور یہاں تک دھویا, اور پھر ثم غسل رجلیہ, پھر اپنے دونوں پاؤں کو دھویا, حتی رفع الی الساقین, حتیٰ کہ دھوتے دھوتے اپنے ہاتھوں کو گھٹنوں تک لے گئے. دھونا تو ٹخنے تک ہے جو مصنون عمل ہے, مگر ابو ہریرہ اس کو دھوتے دھوتے گھٹنوں تک لے گئے. ثم قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, پھر ابو ہریرہ نے فرمایا کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ ان امتی یدعون یوم القیامہ غرا محجلین من اثر الوضو, کہ میری امت قیامت کے دن پکاری جائے گی اس حال میں کہ ان کے پیشانیاں اور چہرے چمک رہے ہوں گے اور ان کے ہاتھ پاؤں بھی چمک رہے ہوں گے وضو کے اثر کی بنا پر. یہاں تک مرفوع حدیث ہے. آگے پھر ابو ہریرہ کا قول, فمن استطاع منکم ان یطیل غرته وتحجیلہ فلیفعل, جو شخص یہ چاہتا ہے, پسند کرتا ہے کہ اس کے چہرے کی چمک بڑھ جائے اور اس کے ہاتھ پاؤں کی چمک بڑھ جائے تو ایسا وہ کر سکتا ہے. یہ ان کا فتویٰ ہے, لیکن نبی علیہ السلام سے بقیہ صحابہ سے اس قسم کا عمل منقول نہیں ہے. ہمارے لیے سنت پر عمل کرنے میں انشاءاللہ برکت ہے. ابو ہریرہ کا اپنا فہم تھا, اپنا فتویٰ تھا, لیکن جو کہ نبی علیہ السلام سے ایسی کوئی چیز ثابت نہیں ہے کہ آپ نے کبھی اپنے اعضاء کو بڑھایا ہو یا دھونے کو پھیلایا ہو, اس لیے سنت پر عمل کرنا انشاءاللہ باعث برکت ہوگا. ابو ہریرہ کو ہم غلط نہیں کہتے, ان کا اجتہاد تھا, اس اجتہاد پر وہ اجر کے مستحق ہے, اللہ تعالیٰ اجر دینے پر قادر ہے. وفی لفظ لمسلم سمعت خلیلی, اور مسلم کے الفاظ ہیں, ابو ہریرہ فرماتے ہیں میں نے سنا اپنے خلیل کو, اپنے خلیل کو. ابو ہریرہ خلیل کس کو کہہ رہے ہیں؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. یہ اظہار محبت ہے, اظہار محبت. حبیبی بھی کہہ سکتے تھے, مگر خلیل میں زیادہ محبت کا پہلو, حبیب کے بنسبت خلیل زیادہ پکی دوستی. اس لیے اللہ تعالیٰ نے کائنات میں دو خلیل بنائے, ایک ابراہیم, دوسرے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حبیب تو بہت ہیں, خلیل صرف دو ہیں. تو حبیب سے خلیل کا درجہ اونچا ہے. عشیق بھی کہہ سکتے, عشیق سمے تو عشیقی, لیکن یہ لفظ توہین ہے. ہم کہتے ہیں عاشقان رسول, عشق رسول. عشق کو شریعت کا لفظ نہیں ہے, محبت شریعت کا لفظ ہے, عشق نہیں ہے. اگر تم عاشق رسول ہو تو پھر رسول کیا ہوئے؟ معشوق کہنے کی ہمت ہے؟ اللہ کے عاشق اللہ کیا ہوا؟ معشوق ہمت ہے معشوق کہنے کی؟ کبھی کسی نے معشوق نہیں کہا. حبیب کہا ہے, محبوب کہا ہے, کوئی معشوق کہا ہو؟ اس لیے کہ یہ لفظ ہی کوئی طہارت پر قائم نہیں, اس کے معنی میں کوئی بہتری نہیں. وہ لفظ کیوں نہیں استعمال کرتے جو قرآن نے سینکڑوں بار استعمال کیا اور وہ محبت کا لفظ ہے؟ وہ لفظ کیوں استعمال کرتے ہو جو نہ قرآن میں نہ حدیث میں؟ لفظ عشق نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں. یہ کون سی محبت ہے؟ کون سی محبت ہے؟ ہم نے نظم سنی, وہ پنجابی میں تھی, شاعر نبی علیہ السلام کو سونیا کہہ رہے, سونیا. یہ عظمت کا لفظ ہے سونیا. سونے کا معنی حسین, عربی میں حسین جمیل. کبھی صحابہ نبی علیہ السلام کو کہا کہ آپ حسین و جمیل,
یا حسین یا جمیل کہہ کر خطاب کیا آپ کو، تو لفظ عشق ثابت نہیں ہے، صحابہ حبیب کہہ رہے ہیں، خلیل کہہ رہے ہیں، یہ ثابت ہے. تو فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے خلیل سے سنا، وہ فرما رہے تھے کہ تبلغ الحلیۃ من المؤمن حیث یبلغ الوضو، کہ مومن کا زیور، اس کی سفیدی، اس کی چمک، یہ اس کا زیور وہاں تک پہنچے گا جہاں تک اس کا وضو پہنچتا ہے، جہاں تک اس کا وضو پہنچتا ہے. تو ہاتھ کہاں تک پہنچتے ہیں؟ کوہنیوں تک. یہاں تک مومن کا زیور پھیلا ہوگا اور چہرہ پورا اس کا حسین و جمیل اور چمکدار ہوگا، اور اس کے پاؤں ٹخنوں تک اس کے روشن ہوں گے، منور ہوں گے. مگر سیدنا ابو ہریرہ نے اس سے یہ استنباط کیا کہ آگے بھی دھو سکتا ہے، چہرے کو جو ہے وہ دھوئے، اور ہاتھوں کو جو کندھوں تک، اور پاؤں کو گھٹنوں تک. یہ ان کا اپنا اجتہاد ہے، اور اجتہاد جیسا بھی ہو اگر اخلاص سے کیا جائے تو مستحق جو ہے وہ مستحق اجر ہے. ہمارے لیے رسول اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا باعث برکت ہوگا. بالتوفیق بید اللہ تعالی، اللہ پاک ہمیں صحیح مسنون ہر چیز میں مسنون عمل اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما دے، اپنے پیارے رسول کی محبت اور آپ کی اطاعت ہمیں نصیب فرما دے. ہمارے جو زندگی کا باطن ہے وہ اخلاص پر ہو اور سچی توحید پر ہو، اور ہماری زندگی کا ظاہر جو ہے وہ پیغمبر علیہ السلام کی سنت کی اتباع پر ہو. جی.